بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈ. اس ویڈیو میں آپ کو بتانا ہے کہ آپ واٹس ایپ کے بیک گراؤنڈ میں اپنی تصویر یا کوئی بھی پکچر جو آپ لگانا چاہیں وہ کس طرح سے لگا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ واٹس ایپ اوپن کریں، رائٹ سائڈ پہ تین ڈاٹ میں اس میں سیٹنگ میں جائیں اور یہ چیٹ میں جانا ہے. چیٹ کے بعد سب یہ نیچے وال پیپر کے آپشن پہ کلک کرنا ہے. یہاں سے آپ کر سکتے ہیں سولڈ کلر میں کریں گے، کوئی بھی کلر آپ یوز کرنا چاہیں اس پہ کلک کریں، سیٹ کریں تو چیٹ میں آپ کا وہ کلر آئے گا. اگر پکچر میں اپنی کوئی تصویر لگانی ہے، گیلری میں جانا ہے، یہاں سے اپنی تصویر سلیکٹ کریں، ٹھیک ہے، تو یہ سیٹ کریں گے اس طرح تو یہ آپ کی اب تصویر آ جائے گی بیک گراؤنڈ میں. اور اگر آپ یہاں سے بھی چینج کر سکتے ہیں، چیٹ میں جا کے رائٹ سائڈ پہ تین ڈاٹ پہ وال پیپر پہ کوئی ڈیفالٹ کریں گے تو وہی واٹس ایپ کا جو اپنا ہے وہ آ جائے گا. اگر تصویر کوئی بھی تصویر لگانی ہے تو یہاں سے جا کے سلیکٹ کریں تو یہ اس طرح تصویر آپ کی واٹس ایپ کے بیک گراؤنڈ میں لگ جائے گی. شکریہ، اللہ حافظ.